برما کے مسلمانوں پر ہونے والے ظلم و ستم کے خلاف پوری قوم سراپا احتجاج۔ پشاور میں بھی نماز جمعہ کی ادائیگی کے بعد تاجر برادری کی جانب سے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ احتجاج میں شریک مظاہرین نے برما حکومت کے خلاف شدید نعرے بازی کرتے ہوئے حکومت سے مطالبہ کیا کہ برما حکومت کے ساتھ تعلقات ترک کر کے روہنگیا مسلمانوں کی مدد کرنے کے لیے اقدامات اٹھائے جائے۔ گورنمنٹ آف پاکستان سے ہم وہ اپیل کرتے ہیں کہ فوری طور پر برما حکومت کے ساتھ سفارتی تعلقات ختم کریں۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ اقوام متحدہ اور دیگر عالمی تنظیموں کو چاہیے کہ وہ برما میں مسلمانوں پر جاری مظالم کے خلاف آواز اٹھا کر اپنا کردار ادا کریں۔ یہ میسج دینا چاہتے ہیں برما حکومت کو بھی اور پوری دنیا کو بھی کہ برما کے مسلمان تنہا نہیں ہیں، ہم اس مشکل گھڑی میں ان کے ساتھ ہیں اور انشاءاللہ ہم ان کے ساتھ ہمیشہ رہیں گے۔ مظاہرین نے کہا کہ پاکستانی حکومت ترکی کی طرح جرات مندانہ فیصلے کر کے روہنگیا مسلمانوں کی مدد کے لیے آگے بڑھے۔ کیمرامین محمد علی کے ساتھ کامران علی، کیپیٹل ٹی وی، پشاور۔